अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, आप देख रहे हैं CPTI गवर्नेंस टॉक और मैं हूं आपकी होस्ट नौशीन खुर्रम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे फॉरेन रेमिटेंसेस के ऊपर जो पाकिस्तान जैसे डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए लाइफलाइन की हैसियत रखते हैं। साल 2024 और 25 में स्टेट बैंक के मुताबिक पाकिस्तान ने अपनी फॉरेन रेमिटेंसेस को तकरीबन $38 बिलियन तक लेके गया है। और इस वक्त जहाँ पूरी दुनिया में एक इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी और माइग्रेशन पॉलिसीज़ में बहुत चेंजेस आ रहे हैं, वहाँ इंडिया $137 बिलियन रेमिटेंसेस के साथ पहले नंबर पे है। वहीं पे पाकिस्तान अपनी GDP का कोई 9.4% रेमिटेंसेस से कलेक्ट करता है। ये बढ़ता हुआ ग्राफ क्या वाकई किसी इकॉनमी के लिए एक खुशाइन चीज़ है या इसमें कोई इंफ्रास्ट्रक्चर जो वीकनेसेस हैं वो मौजूद हैं? सो हम आज इसी मौजू के ऊपर बात करेंगे। आज हमारे साथ मौजूद हैं ज़ुबैर फैसल अब्बासी साहब, जो कि इकोनॉमिस्ट हैं और पॉलिसी एनालिस्ट हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं अदाद शुमार के ऊपर, और आज के एपिसोड में हम उनसे जानेंगे। इसके साथ ही मेरे साथ वेलकम करें ज़ुबैर फैसल अब्बासी साहब को। अस्सलाम वालेकुम ज़ुबैर साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सर? अल्लाह का शुक्र, सब ठीक ठाक। बहुत खुश होती है गवर्नमेंट जब हमारी रेमिटेंसेस बढ़ती हैं और बड़ा उसको अप्रिशिएट किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। सबसे पहले तो मैं ये बताइएगा कि जो साउथ एशिया में है वो कोई रेमिटेंसेस का ट्रेंड पाकिस्तान, इंडिया या बांग्लादेश को देखें तो किस तरह के और किस तरह की रेमिटेंसेस यहाँ पे आती हैं? देखिए नौशीन, रेमिटेंसेस जो हैं ख़ास तौर पे जो लेस डेवलप्ड इकोनॉमीज़ हैं जिनके अपने मुल्क के अंदर लेबर को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी कम होती है, लेकिन उनके पास मैन पावर ज़्यादा है, अब वो स्किल्ड है, सेमी स्किल्ड है या अनस्किल्ड है, तो वो उनकी ख्वाहिश होती है कि ये लोग किसी और जगह से फिर पैसे जो है रोज़गार का इनका बंदोबस्त हो सके। तो पाकिस्तान ने भी जब 70s में स्पेशली पाकिस्तान ने गल्फ़ कंट्रीज़ के साथ कांटेक्ट किया और हमने लेबर को एक्सपोर्ट करने की बात की वहाँ पे, ताकि इनको रोज़गार मिले और इनकम स्ट्रीम्स जो हैं वो लोगों की जनरेट हों। ये वो वक्त था जब मिडल ईस्ट जो है ये अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड कर रहा था और मॉडर्नाइजेशन की तरफ जा रहे थे। अर्बनाइजेशन का एक वहाँ पे फ्लो था। उसी वक्त वहाँ पे फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम एक बैंकिंग सिस्टम खड़ा हो रहा था, तो पाकिस्तान ने अनस्किल्ड वर्कर्स भी भेजे और स्किल्ड वर्कर्स भी भेजे, और यही चीज़ जो है आपको इंडिया में भी नज़र आती है और बांग्लादेश में भी नज़र आती है। लेकिन इंडिया ने बहुत शुरू में ये फैसला कर लिया था कि उन्होंने अपनी एक तो इंडस्ट्री को लोकल सतह पे इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन की तरफ लेके जाना है, और उनका ये ख्याल था कि हम अपने मुल्क के अंदर कैपिटल गुड्स मेकिंग इंडस्ट्री लेके आएंगे, या मशीन कैपेबिलिटी जो है अपने मुल्क में लेके आएंगे। तो उसके लिए जो नेहरू महालानोबिस मॉडल जिसे आप कहते हैं, उसमें उन्होंने हाई क्वालिटी लेबर फोर्स की बात की, और इस तरह इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी IIT की बुनियाद रखी, उसको सारे मुल्क में फैलाया, और उन्होंने हाई क्वालिटी और मॉडर्न जो टेक्नोलॉजीज़ हैं उसके साथ फेमिलियर होने वाली और उस वाला ह्यूमन कैपिटल प्रोड्यूस किया। लेकिन इन तीनों मुल्कों ने अपने ह्यूमन कैपिटल को एक्सपोर्ट भी किया, इन द सेंस के चूँकि हमारे यहाँ उतनी पाकिस्तान के ख़ास तौर पे कॉन्टेक्स्ट में, बांग्लादेश के कॉन्टेक्स्ट में एक वक्त में इतनी ज़्यादा फर्म्स नहीं रहीं कि इतने डॉक्टर्स और इंजीनियर्स और फाइनेंशियल सेक्टर के एक्सपर्ट्स को एब्जॉर्ब कर सकें। सो they exported much of their labor। तो हमारी जो कंपोजिशन है पाकिस्तान की, अगर आप कंपोजिशन देखें ह्यूमन रिसोर्स की, तो वो ज़्यादा है जो सेमी स्किल्ड और अनस्किल्ड लेबर जो है वो बाहर गई थी, क्योंकि उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग में हिस्सा लेना था, तो मेसनरी और इस तरह आर्टिजनल वर्क करने वाले लोग जो थे वो ज़्यादा गए। इंडिया ने अपने डायस्पोरा बिल्ड करने के लिए बाय मींस ऑफ स्टेट पॉलिसी उन्होंने हाईली क्वालिफाइड लोगों को बाहर एक्सपोर्ट करना शुरू किया। बांग्लादेश और नेपाल इस रीजन में पाकिस्तानी की तरह के मुल्क हैं। इंडिया की कंपोजिशन थोड़ी सी डिफरेंट है, और उसी का फिर असर आपको नज़र आता है कि जो फॉर्च्यून 500 कंपनीज़ हैं उसके अंदर इंडियंस की प्रेजेंस है ह्यूमन रिसोर्स की, और उनके यहाँ रेमिटेंसेस भी शायद ज़्यादा हैं, बांग्लादेश में भी आती हैं, लेकिन वो सारी सेमी स्किल्ड एंड लो स्किल्ड लेबर या अनस्किल्ड लेबर की वजह से। तो ये एक कॉम्पोजिशन है कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल जो है यूजुअली ज़्यादा इनकी जो एक्सपोर्ट है वो अनस्किल्ड और सेमी स्किल्ड की है, और किसी हद तक इसमें इरेगुलर माइग्रेशन का भी है, जैसे आपने तज़किरा कर रही थी कि माइग्रेशन के साथ भी इसका ताल्लुक़ है। तो ये जो टेम्परेरी ट्रांसफ़र ऑफ लेबर है, इसमें
irregular migration کا بھی عنصر آ جاتا ہے ہمارے یہاں سے ایکسپورٹ میں. تو اس طرح کی کمپوزیشن نظر آتی ہے. اچھا زبیر صاحب، آپ نے بات کی کہ انڈیا کا جو ٹرینڈ تھا وہ ذرا اسکلڈ ورکر کی طرف جانے کا تھا. اب پاکستان کی اگر ہم بات کریں، اور پاکستان کی بہت ساری جو ریمیٹنسز ہیں وہ آتی ہیں یہ مڈل ایسٹ والی سائڈ سے بھی آتی ہیں، اور دوسرا بھی جب پوری دنیا میں مائگریشن پالیسیز بہت اسٹرکٹ ہو رہی ہیں، ابھی آپ دیکھیں تو بہت ساری ریسٹرکشن EU کی طرف سے بھی ہے، UK کی طرف سے USA نے بھی بہت ساری لگائی ہیں. تو ہمارا جو بہت زیادہ جو ریمیٹنسز کے اوپر اکانومی کا جو وہ ڈپینڈنسی ہے وہ ظاہر سے کہیں نہ کہیں افیکٹ ہوگی. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ فیوچر میں کیا امپیکٹ ہوگی؟ کیونکہ ایک اور کمپیریزن بھی اگر آپ دیکھنا ہے GDP کا، تو آل دو کہ انڈیا کی جو ریمیٹنسز ہیں وہ قریباً $37 بلین کی ہیں، لیکن ان کی ٹوٹل GDP کا 3.5% ہے. لیکن پاکستان کی وہی کوئی اراؤنڈ 10 کے قریب بڑھ جاتی ہے. 10% ہمارا GDP جو ہے وہ ریمیٹنسز کے اوپر بیس کرتا ہے. لیکن اگر مائگریشن پالیسیز اسٹرکٹ ہوتی ہیں تو ہاؤ اٹ ول افیکٹ آر اکنامک، یا جو ہماری جو ویلیو آف منی ہے یہاں پہ کس طرح سے افیکٹ ہوگی اس سے؟ تھینک یو نوشین، بڑا اچھا اہم سوال ہے. مائگریشن پالیسیز جو ہے یورپ میں اس کو ریسٹرکٹ تو کیا جا رہا ہے، لیکن یہ اس کے علاوہ بھی جو یورپین یا ڈیولپڈ اکانومیز ہیں وہ اس وقت تو لیبر کو انوائٹ کرتے تھے جب ان کے ہاں مینول لیبر کی ضرورت تھی. ان کے اپنے ہاں چونکہ پاپولیشن کم تھی تو وہ یہاں سے مینول لیبر کے لیے لوگوں کو جو ہے وہ امپورٹ کر لیتے تھے یا ان کو الاؤ کرتے تھے کہ وہ آئیں. لیکن WTO کی زبان میں جسے اب موڈ 4 کہتے ہیں کہ موومنٹ آف پرسنز، ٹیمپریری ٹرانسفر آف لیبر، اس کے بارے میں گلوبلائزیشن کے سارے پروسیس کے باوجود جس میں کیپٹل نے فلو کیا، فائنینشیل کیپٹل نے فلو کیا، انویسٹمنٹس زیادہ تیزی سے دوسرے ملکوں میں ڈیولپڈ اکانومی سے لیس ڈیولپڈ اکانومیز میں گئیں، لیکن لیس ڈیولپڈ اکانومیز سے لیبر نہیں گئی. تو یہ ایک پالیسی، ایک ریسٹرکشن کی فضا جو ہے وہ ہمیشہ سے رہی ہے. یہ اس طرح نہیں ہے کہ جس کا دل چاہے وہ بڑی اکانومیز میں آ جائے. اور ود دی پیسج آف ٹائم جیسے جیسے اکانومیز کمپلیکس ہوتی گئیں ویسے ویسے ان کی لیبر ریکوائرمنٹس بھی چینج ہوتی گئیں. تو ایک وقت میں وہ ہائیلی اسکلڈ لوگوں کو جو خاص طور پہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے ساتھ جن کا تعلق ہے ان کو تو وہ اپنے ملک میں بلاتے تھے، ان سے کام اس وقت جو ہمیں نظر آ رہی ہیں چیزیں کہ ان کو تو بلاتے ہیں، ان کو جابز دیتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ ہم ڈرائیورز بھی بھیجیں گے وہاں پہ، لو اسکلڈ لیبرز بھیجیں گے تو وہ اس کو. لیکن یہ ٹرینڈ ہمارا گلف کی طرف سے بہت زیادہ نظر آتا ہے نا، جو سعودیہ ہے یا UAE یا قطر وغیرہ، تو یہاں ہماری بہت ساری لیبر جاتی ہے. یہ وہ علاقے ہیں جہاں پہ انفراسٹرکچر بلڈنگ کا کام ہو رہا ہے، جہاں پہ ماڈرنائزیشن کا کام ہو رہا ہے، جن اکانومیز میں جہاں پہ انکم شیئر بہت زیادہ ہوتا ہے. یعنی کہ ایک مینول لیبر کام کرنے والا یا ایک ٹیکسی ڈرائیور جتنے پیسے کمائے گا اور جتنا ایک انجینئر جو ہے یا ایک فائنینشیل سیکٹر ایکسپرٹ جتنے پیسے بنائے گا یا ایک ٹرو سائنٹسٹ جو جتنے پیسے بنائے گا، وہ اس کی ریٹرن آن انویسٹمنٹ بہت زیادہ ہے ان اکانومیز میں. تو اس وقت وہ گلف کنٹریز کو ہم تھوڑی دیر کے لیے اگر سائلنٹ بھی کرے تو جو US اینڈ EU کی جو مارکیٹس ہیں، آسٹریلیا نیوزی لینڈ کی ہیں، وہ تو ہائیلی اسکلڈ پروفیشنلز کو لے کے جاتی ہے، جس کے ساتھ ہمیں مسئلہ جو کھڑا ہوتا ہے جس کو کہا جاتا ہے کہ وہ برین ڈرین کا مسئلہ ہے. انڈیا نے اس کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کی، تو انڈینز نے اس کو برین سرکولیشن کا نام دیا کہ ہم اپنے بہت اچھا برین باہر ایکسپورٹ کریں گے لیکن ہم اپنے ملک میں اس کو کسی نہ کسی سطح پہ یوز بھی کریں گے، جس کو وہ انڈین ڈائسپورا کی شکل میں انہوں نے اس کو کلٹیویٹ کیا. اس کے ریزلٹس کیا نکلے وہ ہم بعد میں بات کرتے ہیں کہ ان کی اپنی اکانومی کو جیسے گرو کرنا تھا وہ تو نہیں کر سکے، تو ان کے ہیومن کیپٹل کا فائدہ دوسری ویسٹرن اکانومیز کو ہوا. تو میں آپ کے سوال کی طرف واپس آتا ہوں کہ جو پالیسیز ویسٹ میں ہیں یا ڈیولپڈ اکانومیز کی ہیں وہ ہمیشہ سے ریسٹرکٹیو رہی ہیں فار موومنٹ ٹیمپریری ٹرانسفر آف لیبر اس کے، لیکن کیپٹل کو وہ رکھتے ہیں. اور یہی ٹرینڈ میرا خیال ہے آئندہ بھی چلے گا، اس کے اندر کوئی بہت بڑی چینج نہیں آئے گی. اس میں جب تک کہ آپ اپنی پالیسیز کو، اپنے اس سارے تھنکنگ کو اباؤٹ ریمیٹنسز، اباؤٹ یور ہیومن کیپٹل اینڈ اباؤٹ یور
इंडस्ट्रियल या मैन्युफैक्चरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को सीरियसली नहीं सोचते, उस वक्त तक मेरा नहीं ख्याल कि आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अच्छा, बात जब हमारी पहले भी हो रही थी तो आप एक बात कर रहे थे, ये जो रेमिटेंसेस न्यू डेवलपमेंट फाइनेंस का एक कॉन्सेप्ट है जिसके ऊपर वर्ल्ड बैंक में दिलीप रतन ने अच्छा खासा काम भी किया है। एक तो शायद हमारे नाज़रीन इंटरेस्टेड भी हों इस कॉन्सेप्ट को समझने में, और पाकिस्तान जैसी इकॉनमी या बांग्लादेश जैसी इकॉनमीज़ के लिए वेयर इट स्टैंड्स। अच्छा, ये वर्ल्ड बैंक का दिलीप रथा साहब का इस पे काफ़ी इस पे उन्होंने काम किया था। वही उनका ये ख्याल था कि जब जो लेबर वर्किंग इन अदर कंट्रीज जो अपने होम कंट्री को पैसे भेजती है तो वो आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को बढ़ाते हैं। जब आपका फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बढ़ता है तो उसको कहीं ना कहीं इन्वेस्ट किया जा सकता है। अगर आप उस पैसे को इमीडिएटली लोगों को देने की बजाय कि वो अपनी कंजम्पशन बढ़ा लें, उनकी जो लोग उनके रेमिटेंस रिसीव करने वाली जो फैमिलीज हैं उनको आप इमीडिएटली वो पैसे दे दें तो वो उन पैसों को कंजम्पशन में कन्वर्ट कर लेते हैं या पैरेलल इकोनॉमीज में लेके चले जाते हैं। अगर आप इन रेमिटेंसेस को डेवलपमेंट फाइनेंस के तौर पे यूज़ करें कि ये आपके फॉरेन एक्सचेंज आपके पास आया, लोगों को आप स्लोली रिलीज करेंगे एंड मे बी एक लो रेट कुछ इंटरेस्ट पेमेंट उनको देके आप करें तो वो जो आपके पास रिजर्व है तो गवर्नमेंट जो है उनको अपने डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स में लेके जा सकते हैं। सो उन्होंने ये कहा कि ये जो ऑफिशियल डेवलपमेंट असिस्टेंस जो कि रिड्यूस होती गई, अब तो बहुत मिनिमल हो गई है, जो एक वक्त में जो डेवलप्ड इकोनॉमीज हैं वो लेस डेवलप्ड इकोनॉमीज को टेक्निकल एंड फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया करते थे, तो उसको ODA कहते थे, ऑफिशियल डेवलपमेंट असिस्टेंस, तो वो रिड्यूस हो रहा था। तो ये कॉन्सेप्ट इमर्ज किया कि आपके पास जब बाहर से लोग पैसे भेजते हैं तो उन पैसों को गवर्नमेंट्स एज डेवलपमेंट फाइनेंस यूज कर सकते हैं। लेकिन उसके अंदर फिर दूसरा सवाल ये पैदा हुआ कि एक तो वो फ्लूइड था, तो कुछ लोगों ने एकेडमिक्स ने तो कहा कि नहीं ये डेवलपमेंट फाइनेंस के तौर पे एक्ट ही नहीं कर सकता, कुछ का ख्याल था कि नहीं ये स्टिल एक बफर आपको जो है वो देता है। लेकिन इसके अंदर रेमिटेंसेस का जो आपका एक इसके अंदर एक सवाल है आपके सवाल के अंदर, वो ये है कि जब रेमिटेंसेस आपको मिलती हैं तो आपकी इकोनॉमी को इन इटसेल्फ फायदा देती हैं कि नुकसान करती हैं उसका? डेफिनेटली आई विल कम इनटू दैट एज वेल। देखो जाहिर है कि जब आपको रेमिटेंसेस आ रही हैं और हम हर दफ़ा ग्रोथ की बात करते हैं, हमारे रेमिटेंसेस में तो इतना ग्रोथ आ रहा है तो उनका एक कंपनीज का भी एक अपना जो है ना वो कंफर्ट जोन, गवर्नमेंट का एक अपना कंफर्ट जोन बन जाता है कि ठीक है भाई हमारे GDP में इतना रेमिटेंसेस का शेयर आ रहा है। तो वो जो एक मुश्किल किस्म की जो स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स की ज़रूरत होती है वो शायद कहीं पे मिसिंग हो जाती है। व्हाट यू थिंक अबाउट इट? रेमिटेंसेस के बारे में जो हम जब इसका लिटरेचर देखते हैं इकोनॉमिक पॉलिसीज़ के हवाले से तो हमें एक बड़ा स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंट ये नज़र आता है, ख़ासतौर पे पाकिस्तान जैसी इकोनॉमीज़ जिनकी सप्लाई साइड कंस्ट्रेंट्स हैं, जिनके जो ऐसी इकोनॉमीज़ जो डिमांड सप्रेस करके रखते हैं और अपनी सप्लाई साइड को यानी कि जो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स हैं, एक्सेस टू फाइनेंस है, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस है, उसको बहुत ज़्यादा फैसिलिटेट नहीं कर पा रहे। वो इकोनॉमीज़ एक लो लेवल इक्विलिब्रियम में ऑपरेट कर रहे होते हैं। वहाँ पे अब लो लेवल इकोनॉमिक इक्विलिब्रियम का मतलब ये है कि आप इतनी ज़्यादा मिकदार में गुड्स एंड सर्विसेज नहीं जनरेट कर पा रहे हैं। जब आप गुड्स एंड सर्विसेज ज़्यादा जनरेट करने की कोशिश करते हैं तो आप एक्चुअली अपनी डिमांड या कंजम्पशन को बढ़ा लेते हैं, बजाय कि आप इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएं, आप प्रोलिफरेट करें अपनी प्रोडक्टिव कैपेसिटी को, आप अपनी कंजम्पशन इंक्रीज करते हैं। या पैरेलल इकोनॉमीज जिसमें ये रियल एस्टेट है इसमें पैसे जाना शुरू हो जाते हैं। तो ये जो रेमिटेंसेस जब आती हैं आपकी इकोनॉमी में तो और ख़ासतौर पे वो इकोनॉमी जो इस तरह के कंस्ट्रेंट्स का शिकार है, लो लेवल इक्विलिब्रियम ट्रैप के अंदर है, उन इकोनॉमीज़ में इस प्रॉब्लम को कहते हैं डच डिजीज़। डच डिजीज़ ये है कि बेसिकली हुआ ये कि नीदरलैंड्स में एक वक्त में एक उनकी जो नेचुरल रिसोर्स था उसकी एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा बढ़ी, एक सेक्टर उनका ज़्यादा ग्रो कर गया, यानी कि उनके पास फॉरेन एक्सचेंज आना शुरू हो गया, फ्लावर्स की एक्सपोर्ट्स उनकी बहुत बढ़ गई। जब वो फ्लावर्स की एक्सपोर्ट्स बढ़ी
تو جو ان کی دوسرا جو سیکٹرز تھے مینوفیکچرنگ کا جو ایکسپورٹ کرتے تھے, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی پروڈکٹس ایکسپورٹ کرتے تھے, یا اور ان کی جو گڈز اینڈ سروسز تھیں, وہ ان کے فارن ایکسچینج ریزرو ایک نیچرل کے ایک سیکٹر کے آؤٹ گرو کرنے کی وجہ سے ان کے پاس فارن ایکسچینج اتنا اکٹھا ہو گیا کہ ان کا جو مقامی کرنسی تھی, لوکل کرنسی جو تھی, وہ اپریشیٹ ہو گئی. تو آپ کے ایکسپورٹس جو ہیں وہ ایکسپینسو ہو گئے انٹرنیشنل مارکیٹس میں. سو گروتھ ان ون سیکٹر کین لیڈ ٹو ڈکلائن ان ادر سیکٹرز. اور ریمیٹنسز اسی طرح کا ایک ڈچ ڈیزیز پیدا کرتی ہیں کہ پاکستان کی سے کہ اکانومی بہت کم ایکسپورٹس ہیں پاکستان کی, لیکن جتنی بھی وہ ایکسپورٹس ہیں, اگر وہ ایکسپورٹس اس وجہ سے ہو رہی ہوں کہ ہمارے ملک کے اندر پروڈکٹیو کیپیسٹی انکریز ہوتی ہے, ہمارے ہاں کارخانے زیادہ لگتے ہیں, زیادہ لیبر امپلائی ہوتی ہے, اور وہ اکنامک ایکٹیویٹی زیادہ جنریٹ ہوتی ہے, اس کے نتیجے میں ایکسپورٹ کرتے ہیں, تو آپ ایک اکانومی ایکسپینڈ کر کے بڑھ رہے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ آپ کو کہیں سے ڈالرز آ گئے. اچھا, وہ جب آپ نے ایکسپورٹ کی تو آپ نے ڈالرز ارن کیے, اس کے نتیجے میں آپ نے اور را مٹیریل لیا, اور آپ نے اکانومی کو اپنے ہاں اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ نے اکانومی کی ایکسپینشن کی طرف جانا شروع کیا, بڑے سالڈ گراؤنڈز پہ, جو آپ کو چائنا میں, ایسٹ ایشین اکانومیز میں نظر آتی ہے کہ انہوں نے بڑے سالڈ گراؤنڈز پہ انہوں نے اپنے لیے یہ اسپیس کریٹ کی, جس کو آسان لفظوں میں کہتے ہیں کہ پروڈکٹیو کیپیسٹی کو بڑھایا کہ وہ زیادہ مینوفیکچرنگ کر سکیں. ایک سیکٹر میں اگر وہ آٹو موبائل میں تھے تو وہ اس کے بعد اس میں آئل اینڈ پیٹرولیم میں آ گئے, پھر وہ کمپیوٹرز میں آ گئے, پھر پلاسٹکس میں آ گئے. اس طریقے سے مختلف سیکٹرز میں وہ گرو کرتے گئے. اور یہ اسی طریقے سے ہوتا ہے کہ آپ ایکسپورٹ کرتے ہیں, آپ کے پاس پیسے آتے ہیں, پھر آپ کسی اور جگہ پروڈکٹیو انویسٹمنٹس میں لے کے جاتے ہیں, نئی طرح کی سکلز ڈیولپ کرتے ہیں, آپ کا بینکنگ سیکٹر آپ کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے. تو یہ ایک انڈسٹریل پالیسی انسامبل ہے. اس پہ ہم پھر کسی وقت انشاءاللہ بات بھی کریں گے کہ انڈسٹریل پالیسیز کو ڈیزائن کیسے کرتے ہیں. بلکہ ناظرین کے لیے ہم بھی اناؤنس بھی کر دیتے ہیں کہ کچھ دن میں ہمارے ایک ایکسپرٹ ہیں پاکستان کی اکانومی پہ بھی بڑی گہری نظر رکھتے ہیں, ڈاکٹر اقدس, ان کے ساتھ ہم یہ پوڈ کاسٹ بھی کریں گے اور اس مسئلے اور بھی اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. لیکن یہ ریمیٹنسز جب آپ کے پاس ایک طرح سے ہیومن ریسورس آپ نے ایکسپورٹ کی, ایک طرح سے آپ نے برین ایکسچینج کیا ود ڈالرز, برین بھی باہر چلا گیا, ڈالرز آپ کو مل گئے, بٹ یو ڈڈ ناٹ ریئلی ایکسپینڈ یور کیپیسٹی ٹو پروڈیوس تھنگس ود ان یور کنٹری. وہ آپ کے لیے پھر ایک طرح سے ڈچ ڈیزیز کا باعث بن جاتا ہے کہ آپ کی ایکسپورٹس ایکسپینسو ہونا شروع ہوتی ہے, روپی اپریشیٹ کرنا شروع کر دیتے. اچھا, لیکن انڈیا میں اگر دیکھیں نا تو انڈیا نے کچھ پالیسیز, کچھ ریفارمز ایسی بھی کی کہ جو ان کا ڈائسپورا ہے جو باہر بیٹھا ہوا ہے, کہ اگر وہ آ کے انڈیا میں واپس انویسٹ کرتا ہے تو دے فیسیلیٹیٹ دیم, ان کو گرین انویسٹمنٹ کے نام سے ایس ایم ایز کے اندر بہت ساری فیسیلیٹیشن دی گئی. لیکن پاکستان میں دیکھا جائے تو پاکستان میں جو انویسٹمنٹ آتی بھی ہے وہ نارملی ریئل اسٹیٹ یا اسی طرح کی چیزوں میں آتی ہے کہ لوگ یہاں سے پلاٹ خریدتے ہیں, گھر بناتے ہیں, دین آل ڈیڈ انویسٹمنٹ. تو کیا گورنمنٹ لیول کے اوپر ایسے انیشیٹیوز ہو سکتے ہیں وچ سپورٹ کہ انویسٹمنٹ, پروڈکٹیو انویسٹمنٹ کی طرف ہم جائیں؟ یہ اصل میں سارا قضیہ یہی ہے. آپ کا یہ سوال بہت بنیادی نوعیت کا ہے. ہماری جو اکانومیز ہیں, اس کا بنیادی جو سوال ہے وہ یہی ہے کہ آپ نے ایسا انوائرمنٹ, ایسا ایکو سسٹم کریٹ کرنا ہے, اور ہم نہیں کر پاتے, اسی کا فیلئر ہے کہ جس میں آپ کے پاس جو ویلتھ کی ایکومولیشن ہے وہ پروڈکٹیو انویسٹمنٹس میں کنورٹ ہو, وہ کنزمپشن میں کنورٹ نہ ہو. کنزمپشن ہونا چاہیے, یہ نہیں ہے کہ کنزمپشن کے بغیر آپ کی اکانومیز جو ہیں وہ آگے چلتی ہیں, لوگوں کے معیار زندگی بہتر ہوتے ہیں, لیکن وہ اگر صرف کنزمپشن پہ ایک لائک 80% جو ہے کی جی ڈی پی اگر کنزمپشن سے آ رہی ہے تو اٹس ناٹ ریئلی اے ہیلدی اکانومی. So you have to increase, you have to create channels by which people make productive investments in plants, in firms. So جو ایک اکانومی کا یہ آرگومنٹ ہے کہ اکانومسٹ جو ہے ایک آرگومنٹ یہ لے کے آتے ہیں کہ اٹس ناٹ دی نمبر آف ڈاکٹرز اور انجینئرز وچ میک یور کنٹری گرو فاسٹر اور achieve a steady state, rather it is the presence of the firms which can absorb this labor. You don't اگر آپ یہی لیبر باہر بھیج کے پیسے لیں گے تو وہ آپ کی اکانومی کو کسی حد تک تو شولڈر کرتے ہیں, لیکن سہارا دے دے گی, سہارا دے گی, لیکن وہ علاج نہیں ہے. یہ دوائی اس مرض کی نہیں ہے جو مرض ہمیں ہے. ہمیں جو مرض ہے وہ, جیسے ابھی ورلڈ بینک کے پریزیڈنٹ نے بھی کہا, وہ جابز کریٹ کرنے کا. جابز کریٹ ہوتی ہیں جب آپ فرمز بننے دیتے ہیں, جب آپ کیپٹل کی ایکومولیشن
ایکومولیشن پروڈکٹیو ریسورسز میں ہونے دیتے ہیں. اس کے لیے پاکستان کو اپنی سپلائی سائڈ ریفارمز کرنی ہے, اپنے رولز اینڈ ریگولیشنز کو بہت حد تک سمپلیفائی کرنا ہے, اپنے ٹیکسیشن کو بہت امپروو کرنا ہے, اپنی اس جو پبلک سیکٹر ریفارمز آپ کو چاہیے کہ پبلک سیکٹر لوگوں کو بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ دے. یہ نہیں کہ اگر آپ نے دکان کھولنی ہے تو 10 ایجنسیز آپ کو پوچھیں گی کہ آپ دکان کیوں کھول رہے ہیں. You have to use modern technology that people are facilitated to comply with government regulations. وہ bureaucratic اس کے اندر یعنی کہ بزنس سپریسنگ قسم کی جو ہے ریگولیشن نہ ہو. تو پاکستان جیسا ملک جہاں پہ گروتھ نہیں ہو رہی ہے اور ہم اس گروتھ بلکہ روکی ہوئی ہے ہم نے کیونکہ ڈیمانڈ سپریس کی ہوئی ہے تاکہ ہم سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کے ایکولیبریم کو برابر رکھ سکے اور انفلیشن نہ ہو, اکانومی ہیٹ اپ نہ ہو. تو اگر آپ نے اس کو بہتر کرنا ہے تو پھر آپ نے سپلائی اینڈ ڈیمانڈ دونوں کو اکٹھا اوپر لے کے جانا ہے. اور سپلائی تبھی ہوگی جب آپ کے پاس پرچیزنگ پاور انکریز ہوگی, پرچیزنگ پاور بھی انکریز ہو, لیکن آپ کی جو گڈز اینڈ سروسز پیدا کرنے کی صلاحیت ہے وہ بھی امپروو ہو, آپ کا ہیومن ریسورس ہائی کوالٹی کا اور وہ ہیومن ریسورس ملک کے اندر کام کر سکے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے ہیومن ریسورس بنایا تو آپ صرف اس بنیاد پہ بناتے جائیں کہ یہ لوگ کہیں کسی اور ملک میں چلے جائیں گے. لیکن اس کی دوبارہ اگر اس کو ہم دیکھیں تو اس کی ایک بڑی ریزن یہ ہے کہ اچھا جی یہاں پہ اپرچونٹی نہیں ہے, سو وہ جس نے پڑھ لکھ لیا, جس نے مطلب ایک سرٹن لیول آف ایبلٹیز جس نے اچیو کر لی ہیں, تو دے آر لوکنگ دی ادر مارکیٹس کہ جہاں پہ ان کو کر سکے. تو پاکستان میں یہ والا اس لیے آپ دیکھیے کہ لیس ڈیولپڈ اکانومیز, اس لیے آپ دیکھیں نا تو جو لیس ڈیولپڈ اکانومیز ہیں جیسے فلپائن ہے, وہاں سے لوگ باہر چلے جاتے ہیں. جب پاکستان سے بھی آپ دیکھیں گے اعداد و شمار دیکھیں تو پاکستان کے ڈاکٹرز انجینئرز جو ہیں پاکستان سے باہر زیادہ جا رہے ہیں. ان کا وہ کرو کافی شارپ ہے پچھلے کچھ عرصے میں, کیونکہ ہم نے اکانومی ہماری سپریسڈ ہے, ڈیمانڈ کمپریسڈ ہے, 3% 2-3% گروتھ ریٹ ہے. اس گروتھ ریٹ پہ آپ لوگوں کو ریٹین نہیں کر سکتے. یہ ہم لوگوں کو بلیم بھی نہیں کر سکتے کہ آپ کیوں جا رہے ہیں, کیونکہ لوگوں کو اپنی انکم سٹریمز بنانی ہے اور پھر لوگ ایمبیشیس بھی ہوتے ہیں, دے وانٹ ٹو پلے اے بگر رول ان گلوبل سٹرکچرز. ہمیں اس کو ریسٹرکٹ بھی نہیں کرنا ہے. ہمیں جو کام کرنا ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے ملک کے اندر بزنس انوائرمنٹ کو بہتر کریں تاکہ پیپل شوڈ ہیو این آپشن. کیونکہ لوگ جب ملک چھوڑ کے جاتے ہیں تو یہ تمام لوگ بہت خوشی سے نہیں جا رہے ہوتے. وہ تمام لوگ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر کو بڑھانے کے لیے نہیں جا رہے ہوتے. they sometimes they run away from jaws of the shark. ایک بہت پرابلمٹک زندگی میں ہوتے ہیں, وہاں سے ان کو گھر میں اپنے گھر کو مینیج کرنے کے لیے ان کو ملک چھوڑنا پڑتا ہے. اگر آپ ان کو آپشنز دیں اس سے جو باہر ان کو مل رہے ہیں تھوڑے سے کم پیسوں میں بھی, اگر ملک میں اپرچونٹیز ہوں تو they would prefer to stay in the country. تو یہ ریمیٹنسز پہ بہت خوش ہونا کہ کوئی مائل سٹون ہم نے اچیو کیا ہے. I think we should take it with a pinch of salt. This will provide us some cushion, but this is not solution of the problem. آپ اس سے آپ کی اس طرح سے صرف امپورٹس بڑھ جاتی ہیں. اگر آپ کے پاس اس طرح کا پیسہ آ جائے, آپ کے پاس یعنی کہ چیزیں خریدنے کی صلاحیت تو بڑھ گئی لیکن پیدا کرنے کی صلاحیت نہیں, تو آپ پھر باہر سے امپورٹ کریں گے اور الٹیمیٹلی آپ ایک زیرو سم گیم میں آ جاتے ہیں کہ یو ارن منی بٹ یو اسپینڈ اٹ ایز ویل. تو سو آپ ایمٹی پاکٹ پہلے تھی اور ایمٹی پاکٹ بعد میں رہ گئی. سو یو ہیو ٹو ٹیک یور پالیسیز ان دی رائٹ ڈائریکشن کہ آپ یہ کر سکیں. تو ریمیٹنسز کے ساتھ اس طرح کا کنیکشن بنتا ہے. صحیح. سو وہ جو ایک کانسیپٹ ہے کہ ریمیٹنسز کسی حد تک تو شاید بیماری کا علاج ہے, لیکن ہم ایکچولی نہیں ہے کہ جس طرح آپ بات کر رہے تھے کہ ہمیں جب تک اس کی روٹ کازز کا پتہ نہیں چلے گا تب تک ہم اس کو سالو نہیں کر سکتے. اور وہ ہماری جو بیلنس آف پیمنٹ کا کرائسس ہے اس کو پرماننٹلی سالو نہیں کر سکتی. It can help us to acquire to stabilize our currency, لیکن پارشلی ہماری ایکسپورٹس کو بھی ہرٹ کرتی ہے اور پارشلی یہ آپ کی امپورٹس کو انکریز بھی کرتی ہے. سو جو بیلنس آف پیمنٹ کا کرائسس ہے جس وہ ختم نہیں ہوتا, وہ چلتا رہتا. تو ناظرین, آج کی گفتگو کا ہمارا بنیادی مقصد یہی تھا کہ ہم ایک انالیسس کریں کہ ریمیٹنس کی بڑھنا کیا واقعی کسی اکانومی کے لیے بہتر ہوتا ہے یا ہم شاید اس کو یہ ایک عارضی سلیوشن ہو سکتا ہے. سو
میرے ख्याल में जो हमें आज गुफ्तगू की है ज़ुबैर साहब, उससे हम इसी नतीजे पर पहुँचे हैं कि ठीक है, इट्स गुड, रेमिटेंस का बढ़ना इज़ इन वन वे इज़ अ रियली गुड थिंग, बट द अदर वे जब तक आपकी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री ग्रोथ नहीं करती है, जब तक जॉब्स क्रिएट नहीं होती हैं, जब तक वो इन्वेस्टमेंट आपके अपने मुल्क में नहीं होती है, जब तक आपकी इंटरनल इकॉनमी ग्रो नहीं करती है, तब तक सिर्फ रेमिटेंसेस के ऊपर कोई भी मुल्क जो है रिलाय नहीं कर सकता है। सो ज़रूरत इस उम्र की है कि जहाँ ना सिर्फ हम अपने स्किल्ड वर्कर्स को बाहर जाने के लिए मौके तो दे रही हैं, लेकिन इंटरनली भी ऐसे मौके पैदा किए जाएं जहाँ पे ब्रेन ड्रेन से ज़्यादा लोग खुश हों अपने मुल्क में काम करने के लिए, अपने मुल्क की इकॉनमी को स्ट्रेंथन करने के लिए। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जिसको एक गवर्नमेंट को सोचने की ज़रूरत है। सो आप लोगों का भी अगर ख्याल है कि क्या रेमिटेंसेस पे हमें फ़ख्र करना चाहिए या हमें इंटरनली कुछ ऐसे इकदाम करने की ज़रूरत है, तो अपनी राय का इजहार हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको हमारी गुफ्तगू पसंद आई है और आप उसके ऊपर कोई बात करना चाहते हैं तो उसका भी इजहार हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, क्योंकि इससे हमें सपोर्ट मिलती है और हम और ज़्यादा लोगों को एंगेज करते हैं अपने साथ इस सफ़र में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी मालूमात आप तक पहुँच सकें। दोबारा मुलाकात होगी आपसे नए किसी टॉपिक के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।